ایک مطلع دو تین شعر آپ کی خدمت میں حاضر کرتا ہوں. اجازت ہے؟ تیار ہیں آپ لوگ؟ گیت سناؤں یا غزل؟ جو آپ کہیں گے. لیکن سننا اسی طرح اس طرح میں پڑھوں گا. میں پڑھتا ہوں جی. میں گیت پڑھتا ہوں. ہمارے عرفان بھائی جو اعظم گڑھ سے اس پورے کوریج کر رہے ہیں اس مشاعرے کو, مجیب بھائی, ان کو بھی مبارکباد پیش کیجیے. میں بھی مبارکباد پیش کرتا ہوں عادل رشید صاحب اور اپنے کشش وارضی صاحب, عبداللہ راز صاحب اور تمام جتنے بھی شعرائے کرام یہاں تشریف فرمائے, سب مبارکباد پیش کرتے ہیں. ان لوگوں نے ہمیں پوری دنیا میں اس وقت ہائی لائٹ کر رکھا ہے, یقین جانیے. ان کی بڑی محنتیں ہمارے ساتھ میں آئی. جی نموکار, نموکار بھائی یہ جو چلا رہے ہیں میڈیا, نموکار کے حوالے سے یہ پورے یوٹیوب پہ ہم لوگ کو دکھاتے ہیں. آئیے حضرات, مجھے حکم ہے گیت کا. عادل رشید صاحب آپ کی فرمائش پوری کر دیتا ہوں. اسماعیل بھائی سنیے, پہلی مرتبہ میری حاضری سنڈیلا کے اس مشاعرے میں. جان پھر کب ملاقات ہو, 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 اور کچھ دیر رک جائیے گا ذرا, اور کچھ دیر رک جائیے گا ذرا, دیکھ کر آپ کو دل نہیں ہے بھرا, اور کچھ دیر رک جائیے گا ذرا, دیکھ کر آپ کو دل نہیں ہے بھرا, غیر ممکن ہے پھر ساتھ ہو, جان پھر کب ملاقات ہو, جان پھر کب ملاقات ہو. بند اچھا لگ جائے تو آپ کی تعلیم مجھ تک پہنچنی چاہیے. عادل رشید صاحب پیش کرتا ہوں بند. تم میرے سامنے یوں ہی بیٹھے رہو, تم میرے سامنے یوں ہی بیٹھے رہو, میں بھی خاموش ہوں تم بھی کچھ نہ کہو, تم میرے سامنے یوں ہی بیٹھے رہو, میں بھی خاموش ہوں تم بھی کچھ نہ کہو, میں کروں ابتدا یا کرو تم شروع, میں کروں ابتدا یا کرو تم شروع, بس اشاروں اشاروں میں ہو گفتگو, بیٹھے بیٹھے یوں ہی رات ہو, جان پھر کب ملاقات ہو, جان پھر کب ملاقات ہو. آخری بند حاضر کرتا ہوں. قربتوں کی خوشی یہ بچھڑنے کا غم, قربتوں کی خوشی یہ بچھڑنے کا غم, عمر بھر کے لیے کیوں نہ کھو جائیں ہم, عمر بھر کے لیے کیوں نہ کھو جائیں ہم, آؤ مل کر چلے اجنبی راہ پر, آؤ مل کر چلے اجنبی راہ پر, اور کبھی کم نہ ہو چاہتوں کا سفر, اور کبھی کم نہ ہو چاہتوں کا سفر, بس یوں ہی ہاتھ میں ہاتھ ہو, جان پھر کب ملاقات ہو, جان پھر کب ملاقات ہو. یہ آخری شعر, اس کے بعد آپ کی زحمت تمام. آخری بند پڑھتا ہوں, اس کے بعد میں عبداللہ بھائی پڑھیں. میں پیش کرتا ہوں. جانے والا مسافر بھی رکتا نہیں,
जाने वाला मुसाफिर भी रुकता नहीं, जिंदगानी का कोई भरोसा नहीं। जाने वाला मुसाफिर भी रुकता नहीं, जिंदगानी का कोई भरोसा नहीं। ये मुलाकात रहमत समझ लीजिए, ये मुलाकात रहमत समझ लीजिए, इन पलों को गनीमत समझ लीजिए। कब कजा की इनायत हो जान फिर कब मुलाकात हो, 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 जान फिर। बहुत बहुत अच्छा।